جہلم کا مرزا محمد علی انجینئر نام کا ایک بدبخت، دیکھا ہوگا کبھی کالی پگڑی پہنی ہوتی ہے تو کبھی کیا، جو کہتا ہے ہم جو ہیں نہ یہ ہیں نہ وہابی، ہم کتابی ہیں، یہ کتاب میں جو لکھا ہم اس کو مانتے ہیں، اور وہ لبادہ سنیت کو اڑا ہوا ہے، اور لوگوں کے ذہن میں شکوک و شبہات صحابہ اکرام کے بارے میں، خصوصاً حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں بہت ڈالتا ہے۔ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، ساتھ نشریات کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کر کے آل کو سلیکٹ کیجیے، شکریہ۔ اتنی فضیلتیں حضرت معاویہ کی، اپنی بہن ام حبیبہ جو نبی کی بیوی، امت کی ماں، ام المومنین، زوجہ نبی ہیں، حضرت ام حبیبہ کی گود میں سر رکھ کے لیٹے ہیں۔ تاریخ مدینہ دمشق میں یہ روایت ہے، اور تطہیر الجنان میں مختصر ہے، اور تاریخ مدینہ دمشق میں تفصیل سے ہے۔ وہ کیا کہ اپنی بہن کے گود میں سر رکھ کے لیٹے ہیں، اللہ کے نبی آئے، دیکھا ام حبیبہ کی گود میں حضرت معاویہ کا سر ہے، فرمایا ام حبیبہ تمہیں اپنے بھائی سے بہت محبت ہے، فرمایا اللہ کے نبی مجھے اپنے بھائی معاویہ سے بہت محبت ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ام حبیبہ معاویہ سے صرف تو محبت نہیں کرتی، معاویہ سے اللہ اور اس کا رسول بھی محبت کرتا ہے۔ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے تطہیر الجنان میں یہ روایت یہاں تک ذکر کی، اور تاریخ مدینہ دمشق میں اس روایت سے آگے ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ معاویہ سے اللہ اور اس کا رسول اور جبرائیل اور میکائیل بھی محبت کرتے ہیں۔ اتنی فضیلتیں ہیں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اب یہ بات یاد رکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابی مظلوم ہیں، جن کے متعلق سب سے زیادہ تنقید کی جاتی ہے۔ ایک تو طبقہ وہ ہے جو صحابہ کو مانتا ہی نہیں ہے، میں اس کی بات نہیں کر رہا، ایک وہ طبقہ ہے جو بدعتی طبقہ کہلاتا ہے، ان میں سے بھی کچھ لوگ حضرت معاویہ کی فضیلت سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، لبادہ سنیت کا ہے، لبادہ اہل و سنت کا لگایا ہوتا ہے۔ یہ دعوت اسلامی کے مولانا الیاس قادری صاحب ہیں نا، انہوں نے اپنے پوتے یا نواسے کا نام ابو الحسین معاویہ رکھا، تو اس طبقے کے اندر جتنے منافق تھے وہ ابھر کے سامنے آئے، سب نے الیاس قادری صاحب کو گالیاں دی، یہ خارجی ہے تو یہ ناسبی ہے تو یہ یوں ہے تو یہ یوں ہے۔ پنڈی کے حنیف قریشی نے، یہ اجمیر سے ایک آیا تھا بدبخت، نام صوفیہ کا لیتا ہے اور تنقید حضرت معاویہ پر، اس نے بھی آ کر الیاس قادری کی کھچائی کی، اور ان سب کو پھر جواب بریلوی مسلک کے عالم خادم حسین رضوی صاحب نے دیا، اور ان کا تو پھر لہجہ بھی سخت ہوتا ہے، پہن دی سری اور ماں دی سری اور وہ سری وہ، ماشاءاللہ ایسا پھر چوتھا گیئر لگا کر جواب دیا ہے ان سب کو، صحیح کتے ہو تو در در کتے ہو تو پتہ نہیں کیا کیا اپنی اپنی زبان میں اس نے بولا ہے۔ تو صحیح کیا ایسوں کے لیے یا نہیں کیا انہوں نے؟ انہوں نے بتایا کہ یہ ہماری صفوں میں وہ طبقہ ہے جس نے لبادہ سنیت کو اڑا ہے، لیکن ہیں یہ دوسرے، اس سے وہ سامنے نکھل کے سامنے آ گئے۔ یہ پنڈی کا حنیف قریشی جو رمضان ٹرانسمیشن میں جو عامر لیاقت کے پروگرام میں سب سے بڑا دولہا بن کے بیٹھا ہوا ہوتا ہے، بدبخت، جو اپنی تقریر میں نو ڈیمانڈ معاویہ، نو معاویہ نہیں چاہیے، تجھے نہیں چاہیے، نہیں چاہیے تو تیرے کو حضرت معاویہ کی فضیلت میں کون سی کمی آئے گی؟ یا وہ اجمیر شریف کا گدی نشین بننا ہوا ہے، فوٹو اسٹیٹ، میں تین چار دن پہلے پنڈی میں تھا، مجھے کسی نے بتایا یہاں ایک پیر صاحب نے حضرت معاویہ کی توہین کی ہے، بالکل اسی علاقے میں، ابھی اس کی حالت بھی خراب ہے کیونکہ اسے پتہ چلے اس کے خلاف ایف آئی آر ہونے والی ہے، اب وہ کمپرومائز پر کوشش کر رہا ہے کہ جی کچھ رستہ نکالیں۔ میں نے ساتھیوں کو کہا بالکل نو ایف آئی آر کٹوا کے اندر کروا اس کو، کہ اب جیل کے اندر پیری مریدی کرنا ذرا۔ میں نے وہاں اس کو خطاب کرتے ہوئے کہا، اس تک آواز جا رہی ہوگی، میں نے کہا یہ پیر نہیں، یہ پیر ہیں جو حضرت معاویہ کی توہین کریں، ان پیروں کی کیا حیثیت ہے،
میں تو پیرانے پیر کو جانتا ہوں جو پیروں کے بھی پیر ہیں. ان سے کسی نے پوچھا حضرت معاویہ کی فضیلت کیا ہے, تو پیرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, میں کہیں بیٹھا ہوں اور حضرت معاویہ گھوڑے پہ جا رہے ہوں اور حضرت معاویہ کے گھوڑے کے پاؤں سے گرد اڑے اور وہ مجھ پہ لگے, میں سمجھوں گا کہ عبد القادر جیلانی کی نجات کے لیے یہ کافی ہے. پیرانے پیر رحمت اللہ علیہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اتنی بڑی فضیلت, ان کے گھوڑوں کی پاؤں کی مٹی اڑ کے مجھ پہ لگے, میں سمجھوں گا اللہ قیامت میں مجھے بخش دے گا. کیونکہ معاویہ وہ ہیں, جب نبی نے سمیع اللہ لمن حمیدہ کہا تو پیچھے ربنا لک الحمد کہنے والوں میں معاویہ بھی شامل ہیں. جب نبی اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں جائیں تو پیچھے اللہ اکبر کہنے والوں میں معاویہ بھی شامل ہیں. جب نبی السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہیں تو پیچھے سلام کرنے والوں میں حضرت معاویہ بھی شامل ہیں. نبی اگر نماز کے بعد دعا کریں اس دعا کے اندر حضرت معاویہ بھی شامل ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ اتنے مظلوم ہیں کہ جن کے متعلق بہت, دیکھیں میں آج کل جو ہے نا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پر تھوڑا اپنے مزاج سے ہٹ کر بات کر رہا ہوں. فضیلتیں ہم سب کو پتہ ہیں, کچھ ایسی چیزوں کی نشاندہی کر رہا ہوں کہ ہمیں پتہ چلے, کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے, کہیں بھی کوئی بدبخت آپ کو ٹکرا سکتا ہے, ذہن میں اشکالات ڈال سکتا ہے. خاص کر یہ جہلم کا مرزا محمد علی انجینئر نام کا ایک بدبخت, دیکھا ہوگا ابھی کبھی کالی پگڑی پہنی ہوتی ہے تو کبھی کیا, جو کہتا ہے ہم جو ہیں نہ یہ ہیں نہ وہابی, ہم کتابی ہیں, یہ کتاب میں جو لکھا ہم اس کو مانتے ہیں. اور وہ لبادہ سنیت کو اڑا ہوا ہے اور لوگوں کے ذہن میں شکوک و شبہات صحابہ اکرام کے بارے میں خصوصاً حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں ووٹ ڈالتا ہے. کبھی کبھی ایسی بات کرے گا یہ تیجے مانجے یہ 40 میں یہ جائز نہیں ہے, یہ آپ کہیں گے اڑے یہ تو بدعت کے خلاف ہے. کبھی کہہ دے گا یہ ماتم واتم ٹھیک نہیں ہے یہ تو گناہ ہے, آپ کہیں گے اڑے یہ تو شیعوں کے بھی خلاف ہے. لیکن آگے چل کر جو ہے نا ڈنڈی مارے گا, آگے آ کر بات ہے صدیق اکبر کی تعریف بھی کرے گا, ابو بکر ایسے تھے اور ایسی فضیلت, پھر پتہ ہے آخر میں کیا اس کا طریقہ کار ہے, پھر کہے گا لیکن بات, لیکن یہ جو لیکن آ جاتا ہے نا اس لیکن نے آگے کام خراب کرنا ہوتا ہے. آپ کہیں گے یار بندہ تو بڑا اچھا ہے لیکن دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم, ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا, ہنسی سانپ کے نقش و نگار خوب سہی, نگاہ زہر پہ رکھ خوش نما بدن پہ نہ جا. تو اتنی باتیں میں آج کل لوگوں کو کہتا ہوں, بھائی یہ تاریخی حوالوں کے ذریعے تمہیں کوئی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں زیادہ پوں پاں ٹیں ٹاں کرے نا, کوئی بحث نہیں کرنی, اس کو کہنا یار پتہ نہیں صحیح لکھا ہے نہیں لکھا, یار مجھے نہیں پتہ, یار میں اتنا عالم نہیں ہوں بھائی مجھے نہیں, بس اتنا کہنا کہ مجھے کچھ نہیں پتہ بھائی, مجھے نہیں پتہ صحیح لکھا ہے غلط لکھا ہے. میں اتنا جانتا ہوں کہ بندہ اگر غلط ہوتا تو علی کے بیٹے حسن حسین کبھی بھی معاویہ کے ہاتھ پر بیعت نہ کرتے. سبحان اللہ, تم حضرت معاویہ کو آج کتابوں کی طرف سے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہو, کتابوں میں دیکھ کر. حضرت حسنین نے حضرت معاویہ کو اپنی ان آنکھوں سے دیکھا ہے جن آنکھوں پر جن ہونٹوں پر کبھی نبی بوسہ دیا کرتے تھے, انہوں نے دیکھ کر حضرت معاویہ کی فضیلت سمجھی ہے. بتاؤ جو تم آج پوں پاں پی پاں کر رہے ہو ایسے ایسے ایسے, اگر غلط ہو یزید کو انہوں نے غلط سمجھا, حضرت حسین خاندان کے ساتھ کٹے, یزید کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی, بتایا کہ جس کو ہم نے اچھا نہیں سمجھا قربانی دیں گے خاندان ذبح کروائیں گے نہیں ہوں گے بیعت. معاویہ کو اچھا سمجھا نا, جبھی تو دونوں بھائی آگے بڑھ کر حضرت معاویہ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کو کہو مجھے کچھ نہیں پتا, ہمارے سنیوں کے امام ہیں حضرت حسن حسین, ہمارے پیشوا ہیں, ہمارے مقتدا ہیں, ہمارے رہنما ہیں, ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں, ہمارے ایمان کا حصہ ہیں.
جن کی تربیت نبی نے فرمائی ہے، جو علی جیسے بہادر کی گود میں پلیں، جو فاطمہ جیسی باحیا عورت کا دودھ پی چکے ہیں، مجھے حضرات حسنین، حضرت حسن و حسین کے فیصلوں پر اعتماد ہے، مجھے تیری کتابوں پر اعتماد نہیں ہے، مجھے تیری بک بک پر اعتماد نہیں ہے۔ ہم آج فیصلے کر رہے ہیں بغیر دیکھے، انہوں نے دیکھا ہوا تھا، ان کا بیک گراؤنڈ جانتے تھے، ان کے بارے میں جانتے تھے کہ نبی نے ان کی کیا فضیلتیں بیان فرمائی ہیں۔ دس دس لاکھ سالانہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی دور حکومت میں حضرت حسن کو بھی دیتے، حضرت حسین کو بھی دیتے، حضرت جعفر کے بیٹے کو بھی دیتے تھے، دس دس لاکھ۔ وہ الگ بات ہے فاطمہ کے گھرانے کے بچوں کی کہ وہ پیسے آتے تھے تو سب خیرات کر دیا کرتے تھے۔ علماء اکرام کے نیو بیانات سننے کے لیے آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ اپنی نیک دعاؤں اور تمناؤں میں ادارہ ساد نشریات کو یاد رکھیں۔ شکریہ۔ علماء حق کی آواز، ساد نشریات۔